अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, हैशटैग सियासत के साथ मैं हूं फरवा वहीद। नाज़रीन, वज़ीर आला पंजाब के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद लाकर इत्तेहादी हुकूमत ने इमरान खान के पंजाब असम्बली तहलील करने के प्लान को नाकाम बनाने की हिकमत अमली बना ली है, मगर स्पीकर पंजाब असम्बली ने गवर्नर के इजलास बुलाने को गैर आईनी करार देकर कहानी में ट्विस्ट डाल दिया है। अब बात नंबर गेम की है, क्योंकि जुमे के रोज अदम एतमाद की वोटिंग होनी है और इसका इन्हिसार नंबर पूरे होने या ना होने पर है। तहरीक इंसाफ के रहनुमा फवाद चौधरी ने आज मीडिया से बातचीत करते हुए कहा कि नंबर गेम के लिए हमारे अरकान को फोन कॉल्स आ रही हैं। जो खवातीन मेंबरान है, उन्होंने कहा कि पहले उन्हें पैसों की ऑफर की गई। मैं अपने एमपीएस को सलाम पेश करता हूं जिन्होंने इन ऑफर्स को रिजेक्ट किया। उसके बाद ज्यादा तशवीश इस बात की है कि आज एमपीएस ने इमरान खान साहब को ये बताया कि उन्हें कुछ फोन गए हैं मुल्तान में और लाहौर में कि आप गायब रहेंगे, वोट ऑफ कॉन्फिडेंस है, और उसको भी उन्होंने मुस्तरद कर दिया। अदम एतमाद की तहरीक इंशाअल्लाह नाकाम होगी। वहीं पंजाब असम्बली तहलील होगी, वहीं पे केपी असम्बली जो है उसको भी तहलील कर दिया जाएगा। अगर स्पीकर साहब ने सदर साहब को खत लिखा तो उनका मिसकंडक्ट के ऊपर कार्रवाई भी शुरू हो सकती है गवर्नर के खिलाफ, गवर्नर को हटाया भी जा सकता है, और अगर गवर्नर ने ये हद क्रॉस की तो उन पर आर्टिकल 6 का केस भी हो सकता है। अब वजीर आला कोई खड़ाक करेंगे या फिर गवर्नर राज लगेगा, चीफ मिनिस्टर तब्दील होगा या फिर गवर्नर को हटा दिया जाएगा। पीटीआई सदर मुमलिकत को खत लिख चुकी है, मगर गवर्नर ने खत अभी लिखना है। क्या पंजाब में वाकई बहरान है या फिर महज प्याली में तूफान है? एक जानिब 13 जमाती पीडीएम है और दूसरी जानिब अकेला कप्तान है, और इस धींगा मुश्ती का कोहना मुशक तख्ता लाहौर है। सियासी जमातों की जोड़ तोड़ की पॉलिसी उरूज पर है, बैठकें लग गई हैं, पैगाम रसाइयां हो रही हैं, मेल मुलाकातें भी जारी हैं। कोई इजलास न बुलाने का कह रहा है तो कोई सील करने की बात कर रहा है। कल तक खान इत्तेहादी हुकूमत पर दबाव बढ़ाते हुए कभी एहतजाज तो कभी लॉन्ग मार्च, कभी इस्तीफे तो कभी असम्बलियां तहलील करने का ऐलान करते हुए शिकंजा कसते चले जा रहे थे, मगर पीडीएम जमातों ने अचानक ही पंजाब हुकूमत का तख्ता उलटने का प्लान बना लिया। एक जानिब एतमाद का वोट है तो दूसरी जानिब अदम एतमाद की तहरीक। वज़ीर आला पंजाब के लिए एक के बाद एक मुश्किल सीढ़ी लग चुकी है। अब पीटीआई पंजाब असम्बली तहलील करेगी या फिर पीडीएम पंजाब हुकूमत का तख्ता उल्टेगी। सियासी हरीफों के माबैन कांटे का मैच पड़ चुका है। पंजाब असम्बली का इजलास बुलाने पर स्पीकर और गवर्नर पंजाब के दरमियान आईनी और कानूनी जंग शुरू होने का खदशा भी पैदा हो चुका है, जिससे मुल्की सियासी अदम इस्तेहकाम संगीन तर होता हुआ आईनी और इंतजामी बहरान में बदलता नजर आ रहा है। महसूस होता है कि एक मर्तबा फिर तख्ते पंजाब का फैसला अदालतों में होगा। मुल्की सियासी अदम इस्तेहकाम आईनी बहरान पैदा करने का सबब बन गया है। इस वक्त पंजाब मुल्की सियासत का अखाड़ा बन चुका है। पीटीआई बमुकाबला पीडीएम पंजा आजमाई जारी है, मगर हार या जीत का फैसला काफ लीग के इधर या उधर होने पर है। तमाम सियासी जमातों की मरकजी क़यादत ने लाहौर को मस्कन बना लिया है और अदम एतमाद की तहरीक के सुरखैल आसिफ अली जरदारी, जो गेम उलटने या पलटने की सलाहियत से माला माल हैं, वो इस वक्त सारी तवानाइयां बरूए कार लाते हुए चौधरी शुजात हुसैन को मैच फिक्स कराने पर लगे हुए हैं। खान की गुगली, इन स्विंग, यॉर्कर और बाउंसर्स के मुकाबले में पीडीएम झाड़ू फेरने पर उतर आई है। एक तरफ पंजाब असम्बली में एतमाद और अदम एतमाद की कहानी के जरिए आईनी चाल चल रही है, तो दूसरी जानिब नंबर गेम बनाने के लिए काफ लीग और पीटीआई के अरकान तोड़ने के लिए भी काविशें जारी हैं। पीडीएम हर वो काम कर उतर आई है कि जिससे उन्हें इलेक्शन ना कराने का मौका मिल जाए। सियासतदान इक़्तिदार की नूरा कुश्ती खेलने में इतने मसरूफ हैं, जबकि मुल्क मुआशी, सियासी, खारजा और इंतहा पसंदी जैसे एक के बाद एक बहरान में धंसता चला जा रहा है। पंजाब हुकूमत का क्या होगा? आईनी बहरान का क्या बनेगा? सियासी जमातों की रस्साकशी का आखिर हल क्या निकलेगा, कैसे निकल सकेगा? इसी पर मैं अपना पैनल आज इंट्रोड्यूस करवा दूं, क्योंकि कानूनी पेचीदगियां इतनी ज़्यादा हैं तो कानूनी माहिरीन का होना बहुत ज़रूरी है। तो अहमद बिलाल महबूब, सरबरा
पिल डैड हमें ज्वाइन करेंगे कुछ देर में, और राजा आमिर अब्बास साहब माहिर कानून है वो हमें ज्वाइन कर चुके हैं, जबकि साथ ही साथ माहिर कानून हामिद खान साहब ने भी हमें ज्वाइन किया। हामिद साहब, मैं सबसे पहले आपकी तरफ आऊंगी। स्पीकर ने खत लिख दिया है मिसकंडक्ट पे गवर्नर के सदर मुमलिकत को, चांसेस हैं कि सदर मुमलिकत डी नोटिफाई कर सकते हैं गवर्नर को? देखिए, गवर्नर की अपॉइंटमेंट या रिमूवल जो है वो प्राइम मिनिस्टर की मशवरे से एडवाइस पे ही हो सकती है। ऑन हिज ओन जो प्रेसिडेंट है वो डी नोटिफाई नहीं कर सकता। ठीक है, तो ये जो आईनी बहरान पैदा हो गया है इसके लिए जाहिर है कोशिशें की जा रही हैं कि इसे निपटा जाए, हर जमात कोशिश कर रही है कि वो किसी तरीके से हल निकाल ले। तो पहले तो सवाल ये है कि क्या गवर्नमेंट ये इस्तेहकाक रखती थी कि वो एक के बाद एक दोनों तरीके साथ चला जाए, जिसका जो मेन पर्पस है वो वोट ही है? जी बिल्कुल गलत किया है, क्योंकि दो चीजें एक वक्त में नहीं हो सकती थी, क्योंकि दो अलग-अलग शिकें हैं, एक अदम एतमाद की है और एक एतमाद हासिल करने की है। तो उनको चूज करना था कौन सा उन्होंने मूव करना है, लेकिन उन्हें बज़ाहिर अदम एतमाद की जो तहरीक लाने का मकसद ये था कि कहीं चीफ मिनिस्टर असेंबली डिसॉल्व करने की एडवाइस ना कर दे आर्टिकल 112 के तहत। तो उसको रोकने के लिए उन्होंने वो जो अदम एतमाद की तहरीक लेके आए। फिर उन्हें एहसास हुआ कि हम तो शायद नंबर पूरे नहीं कर सकते अदम एतमाद के लिए, तो अब उन्होंने फिर दूसरा रास्ता तलाश करने की कोशिश की है और उसका एतमाद का वोट लेने के लिए उसको कहा गया है। तो ये दो चीजें इकट्ठी नहीं हो सकती, वो आपस में एक दूसरे से कंट्राडिक्टरी हैं, दो अलग ये आइन की शिकें हैं, उनके पीछे कुछ और मकासद है। आप दोनों को एक वक्त में इस्तेमाल नहीं कर सकते। बुनियादी तौर पर जो सबसे अहम शिक है इन दोनों में से वो तो आर्टिकल 136 बनती है जो अदम एतमाद वाली है, क्योंकि जब आपने अदम एतमाद की एक मोशन कर दिया है तो आप अब इंतजार करें कि उसका क्या नतीजा निकलता है। क्योंकि दूसरी भी जो मूव है जो कि 130 के तहत वो कहते हैं कि एतमाद का वोट लें, वो उसका तो ऑलरेडी जब अदम एतमाद की तहरीक है उसी से पता चल जाएगा कि आया वो अदम एतमाद क्या होता है कि नहीं होता। वो तो जब आ गया है तो फिर दूसरी शिक को आप इस्तेमाल नहीं कर सकते। तो लिहाजा ये मैं समझता हूँ कि ये दोनों शिकों का इकट्ठे इस्तेमाल करना वो बड़ी हद तक जिसको हम अंग्रेजी में मेराफिडे कहते हैं या बंदियत मबनी है, दो शिकों को आपस में टकराना नहीं चाहिए आइन की, और ये आइन की मंशा के बिल्कुल खिलाफ है। ठीक है, हामिद खान साहब ये भी फरमाइएगा कि गवर्नमेंट की तरफ से कहा जा रहा है कि गवर्नर आज रात को 12 बजे शायद डी नोटिफाई कर दें चीफ मिनिस्टर ऑफ पंजाब को, तो क्या वो कर सकते हैं डी नोटिफाई? मैं नहीं समझता कि डी नोटिफाई करने के कोई प्रोविजन है, क्योंकि वो चीफ एग्जीक्यूटिव है। उसको रिमूव करने का यही तरीका है कि उसके खिलाफ वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस लाया जाए, उस पर वोटिंग कराई जाए। अगर वो वोट आउट होता है उसको वोट आउट कर दिया जाए, फिर आप नए चीफ मिनिस्टर को इलेक्ट कर सकते हैं। यही तरीका आइन में दिया गया है और वही तरीका हो सकता है। लेकिन उनके पास ये जवाब है कि रूलिंग दी गई है स्पीकर की तरफ से, तो ज़ाहिर डी नोटिफाई कर सकते हैं। इजलास हमने कहा कि बुलाना है और वो नहीं बुलाया गया, उसे मुअत्तल कर दिया गया, जुम्मे पे लेकर जाया गया। इजलास तो चल रहा है, इजलास तो चल रहा था, बुलाया कब गया है? लेकिन गवर्नर ने जब उनको एतमाद का वोट लेने का कहा तो उस पे स्पीकर ने जब मुअत्तल किया तो उनके पास एक जवाब है। नहीं, गवर्नर उस वक्त बुला ही नहीं सकता जब ऑलरेडी सेशन में हो असेंबली। वो नया सेशन नहीं बुला सकता। सेशन तो तब होता है, बुलाया जाता है, गवर्नर के पास उस वक्त इख्तियार होता है सेशन समन करने का जब सेशन ना चल रहा हो या उस पिछला सेशन प्रोरोग हो चुका हो। ठीक है, तो स्पीकर के खिलाफ कुछ हो सकता है, कुछ कानूनी पहलू डिस्कस हो सकते हैं अगर गवर्नर साहब के बकौल उन्होंने उनकी बात नहीं मानी तो? गवर्नर स्पीकर का बॉस गवर्नर नहीं होता। ठीक है, स्पीकर तो असेंबली का इलेक्टेड नुमाइंदा होता है। लेकिन अदालत में तो जा सकते हैं ना सर, उसके खिलाफ अदालत में तो जा सकते हैं। अदालत में तो कोई भी कहीं भी जा सकता है, वो तो एक अलग बात है, अलग बहस है। लेकिन हम समझते हैं कि जो मामलात मुकर्रना में तय हो जाने चाहिए उनको मुकर्रना तक रहना चाहिए। आप खाम मामलात को बढ़ा के अदालतों में मत लेके जाए। ठीक है हामिद खान साहब, बहुत शुक्रिया आपने साथ दिया।
میں راجہ عامر عباس صاحب آپ کی طرف آؤں گی. یہ جو بلکہ میں چاہوں گی کہ اس سے پہلے کہ میں آپ سے سوال کروں، میں احمد صاحب سے کوشچن کرنا چاہوں گی کہ سر آپ نے اتنی زیادہ ڈیٹیل میں چیزیں دیکھی ہیں، کبھی کوئی ایسا پریسیڈنٹ دیکھا ہے جو کہ ہماری تاریخ میں ملتا ہو؟ یہی سوال میں راجہ عامر صاحب آپ سے بھی کرنا چاہوں گی. راجہ عامر صاحب دیکھیں، یہ کب اس کو تھوڑا سا ہم پس منظر دیکھ لیتے ہیں کہ یہ سلسلہ چل کیا رہا ہے. یہ جب سے آپریشن ریجیم چینج کا سلسلہ چلا تو آپ نے دیکھا کہ جی اس کو سپریم کورٹ میں چیلنج کیا گیا. سپریم کورٹ نے بڑا واضح ایک فیصلہ دے دیا کہ ہم جو ہیں پارلیمان کے اندرونی معاملات جو ان سے ہیں، جہاں پہ پروسیجر کی بات ہے وہاں پہ انٹرفیئر نہیں کریں گے، لیکن جہاں پہ آئین کی کسی دی ہوئی شکل کی خلاف ورزی ہو رہی ہے، کہ جیسا اس وقت سپریم کورٹ نے ہولڈ کیا کہ ایک دفعہ ووٹ آف نو کانفیڈنس ٹیبل ہو جائے، نوٹس ہو جائے، تو پھر 3 دن سے لے کے 7 دن کے اندر اندر ووٹ کرانا آئین پاکستان میں لکھا ہے مینڈیٹری ہے، اور یہ خلاف ورزی کو انہوں نے کہا غیر آئینی ہے اور کہا کہ جی اس پہ عمل درآمد ہونا چاہیے. تو اس کے بعد یہ کلیئر ہو گیا کہ جی پروسیجرل چیزیں 2 ججمنٹس اور بھی آئیں، اس میں عدالتیں نہیں آئیں گی. آئین کی خلاف ورزی اگر آپ نے نمایاں طور پہ بتا دی تو ہم پھر انٹرفیئر کریں گے. اس کے بعد چلتے آئیں پنجاب کے، آپ نے دیکھ لیا کہ جی کیا ہوا پنجاب اسمبلی کا، بلکہ ابھی 41 سیشن اس کو آلریڈی پروروگ بھی نہیں ہوا. وہ جو آپ نے دیکھا کہ کبھی سیشن ہو رہے تھے ایوان اقبال میں، وہاں پہ ہوئے لیٹیگیشنز ہوئی. یہ تمام کے تمام جو پارلیمانی چیزیں تھی، 13 پارٹیاں وہ اور ایک پیپلز پارٹی، یعنی کہ اس ملک کی تمام پولیٹیکل پارٹیز اپنے تمام جو ایشوز ہیں پارلیمان کے وہ اٹھاتے ہیں اور عدالتوں میں ہر روز چلے جاتے ہیں، جو کہ عدالتوں کا کام نہیں ہے. کیا پولیٹیکل جو ہماری پارٹیز ہیں وہ فیل ہو رہی ہیں ڈیلیورنس میں؟ کیا اس کا نتیجہ یہ ہے کہ جی ہم کانسٹیٹیوشنل ایک کرائسس کی طرف جا رہے ہیں کہ جہاں پہ ہر چیز اب اس طریقے سے اس انداز سے چلے گی؟ اور اب موجودہ صورتحال میں اگر ہم دیکھتے ہیں کہ اگر پی ٹی آئی نے اعلان کیا کہ جی ہم اسمبلیز کو ڈیزولو کرتے ہیں، توڑتے ہیں، جو کہ ایک وزیر اعلیٰ کا ایک آئینی رائٹ ہے، اور یہی وہ بات پہ پی ڈی ایم بھی کرتی تھی کہ اگر یہ 2 صوبائی اسمبلیاں توڑ دیں جہاں پہ ان کی حکومتیں ہیں تو پھر جنرل الیکشنز ہم فوراً سے پیشتر کرا دیں گے. لیکن اصل ایشو آ رہا ہے قانونی جواز جو ہے وہ پی ڈی ایم کی جانب سے بھی دیا جا رہا ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ آئین کے آرٹیکل 130 کے تحت گورنر یہ کہہ سکتا ہے اور یہ بھی آئینی ہے. جی آئین کا آرٹیکل 1 کی سب کلوز 7 کو دیکھیں تو اس میں لکھا ہوا ہے کہ اگر گورنر صاحب یہ سمجھتے ہیں، پہلی بات تو ہے کہ اس نے انشور کرنا ہے کہ جی جو موجودہ وزیر اعلیٰ ہیں وہ اسمبلی میں اپنا جو ان کا اعتماد ہے وہ ان کا ختم ہو چکا ہے. اس کے لیے انہوں نے کوئی اپنی ریزننگ دینی ہے، وجوہات بتانی ہے کہ ان وجوہات سے یہ نہیں کہ جب وہاں سے پی ٹی آئی کا اعلان ہوتا ہے دونوں وزراء اعلیٰ کو بٹھا کے تو اس کے ویری نیکسٹ ڈے ان کو اچانک سے ہی گیٹس اپ ان دا مارننگ اور یاد آ جاتا ہے کہ جی وزیر اعلیٰ صاحب تو اعتماد کھو چکے ہیں، جبکہ سب سے بڑی پارٹی پی ٹی آئی ہے. اور آج کاف لیگ کے تمام ارکان نے کہا کہ جی ہم تمام تر اپنا اعتماد اپنے پرویز الہی صاحب پہ کرتے ہیں. نمبر 1 پھر ٹیکنیکل چیز آ گئی کہ جناب اگر تو گورنر صاحب یہ سمجھتے ہیں تو وہ سمن کریں گے کس چیز کا، اسمبلی کا اجلاس سمن کریں گے اور کہیں گے وزیر اعلیٰ صاحب کو کہ جناب آپ اعتماد کا ووٹ لیجئے. اب سمن کریں گے جیسے ابھی حامد خان صاحب نے بتایا، تو سمن تو تب کیا جاتا ہے کہ جب اسمبلی کا سیشن نہ ہو. جب وہ آلریڈی سیشن میں ہے تو وہ اعتماد کا ووٹ لیں. اعتماد کا ووٹ لینا ہے وزیر اعلیٰ نے، ووٹ آف نو کانفیڈنس میں نمبر لانے ہیں انہوں نے. تو وزیر اعلیٰ اگر سمجھتے ہیں کہ ان کے پاس 186 ووٹس ہیں تو وہ اس کا ووٹ لے سکتے ہیں. ٹھیک ہے، راجہ عامر عباس صاحب ساتھ ہی رہے گا. مجیب الرحمان شامی صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے، سینئر جرنلسٹ ہیں. سر یہ جو آئینی بحران پیدا ہوا ہے اس وقت پنجاب میں، ظاہر ہے اس کے اوپر قانونی ماہرین تو بات چیت کر رہے ہیں،
لیکن اس کے ساتھ اور بہت ساری چیزیں ہیں. عدم استحکام سیاسی بھی پیدا ہو چکا ہے. تو ایسی سچویشن میں آپ کو لگ رہا ہے کہ گورنر صاحب جو کہ کہہ رہے ہیں کہ آج رات ہم ڈی نوٹیفائی کر دیں گے چیف منسٹر کو, تو اس کے بعد یہ حل نکل آئے گا یا یہ مزید ہم آگے اس کو پروسیڈ ہوتا دیکھ رہے ہیں عدالتوں کی طرف جاتا ہوا؟ دیکھیے, گورنر صاحب نے جو اقدام کیا ہے اس کا منطقی نتیجہ یہ ہے کہ وہ وزیر اعلیٰ کو ڈی نوٹیفائی کریں, اور میرا خیال ہے کہ وہ یہ کر دیں گے. اس کے بعد یہ معاملہ عدالت میں جائے گا اور وہاں فیصلہ ہوگا کہ گورنر کا اقدام آئینی ہے یا غیر آئینی ہے, قانونی ہے یا غیر قانونی ہے, اور ان کو اس کا حق حاصل تھا یا نہیں تھا. اب یہ معاملہ جو ہے قانون کی عدالت میں طے ہوگا. میرا خیال سیاستدان تو اس کو طے نہیں کر سکیں گے. ٹھیک ہے, یعنی آپ کہہ رہے کہ سیاست دانوں کے پاس کوئی ایسا مڈل پوائنٹ نہیں ہے کہ جس پہ وہ بات کر سکے, یا کوئی اٹریکشن نہیں رہی ہے ابھی فی الحال؟ دیکھیے, گورنر پنجاب جو ہیں جس راستے پر قدم بڑھا چکے ہیں اس کا منطقی نتیجہ یہ ہے کہ وہ وزیر اعلیٰ کے خلاف اقدام کرے, کیونکہ ان کا کہنا یہ تھا کہ آپ ووٹ آف کانفیڈنس لیں. جب وہ ووٹ آف کانفیڈنس نہیں لیا گیا تو آئین کی جو شک ہے وہ کہتی ہے کہ اس کا مطلب یہ ہوگا کہ وزیر اعلیٰ کو اعتماد حاصل نہیں رہا, اور اگر ایسا ہو تو پھر وہ سبکدوش ہو سکیں گے یا ہو جائیں گے. تو گورنر پنجاب جو ہیں ان کی انٹرپریٹیشن کے مطابق ان کو دستور کی اسی شک کے تحت اقدام کرنا ہے اور وزیر اعلیٰ کے خلاف کارروائی کرنی ہے, اور میرا خیال ہے وہ یہ فیصلہ کر چکے ہوں گے یا کچھ وقت میں کر لیں گے. ٹھیک ہے. اچھا شامی صاحب, ویسے چونکہ ظاہر ہے آپ اتنا بڑا نام ہے صحافت میں, آپ نے بہت سارے ادوار دیکھے ہیں, اونچ نیچ بھی دیکھی ہے, مجھے یہ بتائیں کہ کہیں پر ایسی کوئی نظیر ملتی ہے ہماری ہسٹری میں کہ جہاں پر بیک وقت ووٹ آف کانفیڈنس بھی اور اعتماد کا ووٹ بھی اور عدم اعتماد بھی ساتھ ساتھ چل رہی ہو, یا یہ پہلی دفعہ ہو رہا ہے؟ ہاں, یہ تو پہلی دفعہ ہو رہا ہے کہ کیونکہ جب گورنر نے ووٹ آف کانفیڈنس کے لیے کہہ دیا تو دستور میں ایسی کوئی قدغن نہیں ہے کہ اس کے بعد وزیر اعلیٰ قومی اسمبلی کو تحلیل نہ کر سکے. تو اس لیے وزیر اعلیٰ کا ہاتھ روکنے کے لیے یہ حکمت عملی اپنائی گئی کہ ووٹ آف نو کانفیڈنس بھی موو کر دیا جائے. اس سے پہلے ایسی کوئی مثال نہیں ملتی, کیونکہ جب آپ یا تو ووٹ آف کانفیڈنس ہوگا یا ووٹ آف نو کانفیڈنس ہوگا. اب ووٹ آف کانفیڈنس میں 186 ارکان کی گنتی پوری کرنی ہے وزیر اعلیٰ نے, اور نو کانفیڈنس کی صورت میں یہ گنتی پوری کرنی ہے ان کی اپوزیشن نے. تو میرا خیال ہے فریقین جو ہیں وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ 186 ارکان ان کے مخالف کو پورے کرنے چاہیے, اس لیے زور دیا جا رہا ہے اپوزیشن کی طرف سے ووٹ آف کانفیڈنس پر اور حکومت کی طرف سے ووٹ آف نو کانفیڈنس پر. سر, کوئی چانس ہے یا بائی چانس بات چیت کا دونوں فریقین کے مابین کوئی راستہ نکل سکتا ہے یا کوئی آ سکتا ہے نکالنے کے لیے؟ میرا نہیں خیال ہے کوئی راستہ نکل سکتا ہے یا فریقین کوئی راستہ نکالنا چاہتے ہیں. وہ جس راستے پر دوڑے چلے جا رہے ہیں اس کے راستے میں مفاہمت یا مصالحت کی تو کوئی بات نہیں ہے. اب تو یہ معاملہ جو ہے عدالت میں طے ہوگا یا پھر ایوان میں طے ہوگا. بالآخر جس کے ساتھ میجورٹی ہوگی وہی اپنی رائے منوائے گا, کیونکہ عدالت میں بھی اگر آپ جائیں گے تو عدالت میں یہی کہے گی نا کہ آپ اپنی میجورٹی ثابت کریں ایوان میں جا کر. یہ منظور وٹو صاحب کا کیس ہے جس کا حوالہ دیا جا رہا ہے آج کل, اسپیکر پنجاب اسمبلی نے بھی حوالہ دیا ہے. تو منظور وٹو صاحب کو گورنر پنجاب نے جب 1996 کی یا 95 کی بات ہے جب کہا تھا کہ ووٹ آف کانفیڈنس لیں آپ, اور ووٹ آف کانفیڈنس نہیں لیا تھا انہوں نے, تو پھر ان کی وزارت ختم کر دی گئی تھی اور نئے وزیر اعلیٰ کا انتخاب ہو گیا تھا. اور جب منظور وٹو صاحب ہائی کورٹ گئے تھے اور انہوں نے یہ اس کے خلاف پٹیشن لے کر, اور ہائی کورٹ نے 10-11 مہینے کے بعد ان کے حق میں فیصلہ دیا تھا, ان کو بحال کر دیا تھا, اور بحال کرنے کے بعد کہا تھا
کہ آپ 10 دن کے اندر اندر ووٹ آف کانفیڈنس لیں. گویا معاملہ یہ ہے کہ اگر اسمبلی کی میجورٹی جو ہے وہ وزیر اعلیٰ کے ساتھ ہے تو وہ رہیں گے, اگر ساتھ نہیں ہے تو نہیں رہیں گے. بالآخر تو معاملہ وہیں طے ہوگا, عدالت سے ہو کر طے ہو جائے یا عدالت سے ہوئے بغیر طے ہو جائے. اور اسی 10 دن کا ریفرنس فواد چودھری صاحب بھی دے رہے ہیں, ساتھ ہی رہے گا. سوال یہ ہے کہ اس آئینی بحران کا آخر ذمہ دار کون ہے؟ ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک. راجہ عامر عباس صاحب, مجھے یہ بتائیے گا کہ یہ جو آئینی بحران ہے اس کا ذمہ دار کون ہے؟ دیکھیے, یہ آئینی بحران کا سب سے پہلے ہم دیکھیں کہ جی اس کا پرپس کیا ہے, کہ اس کو لایا جا رہا ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے, چاہے وہ عدالتوں سے, اسمبلی ٹوٹ نہ سکے, اسمبلی کنٹینیو کرتی جائے اور الٹیمیٹلی عدالتی کام چلتے جائیں, لمبے ہوتے جائیں, تاریخیں ملتی جائیں اور اسمبلی توڑنے. اور اس کا کوئی پرپس نہیں ہے کہ جی اے نے گورنمنٹ میں آنا ہے یا بی نے گورنمنٹ میں آنا ہے. آپ نے وزیر اعلیٰ بننا ہے اپنے نمبرز کے حساب سے. یہاں پہ اوپن شو آف ہینڈ کا ووٹس کا طریقہ کار ہے. کوئی جو نمبرز ہیں, اس کے بعد جو حالیہ فیصلہ آیا حمزہ شریف کے کیس میں کہ جی فلور کراسنگ ہوگی, ووٹ کاؤنٹ نہیں ہوگا, تو ایسی صورتحال میں وزیر اعلیٰ تو جو لارجسٹ پارٹی ہے اور جو اس کے اگر پی ایم ایل کیو ان کے ساتھ ہے تو وہ ان کے ساتھ رہے گی. اب اس کا ذمہ داری کس چیز پہ کو ہم اگر کہیں کہ جی ذمہ دار کون ہے, تو اس سے زیادہ اس چیز کو ذہن میں رکھیے جی کون ذمہ دار اس کا ذمہ دار ہے کہ ایک عام آدمی کے ساتھ کہ جو موجودہ پی ڈی ایم کی حکومت آئی, جس نے کہا تھا کہ جناب ہم یہ جو عمران خان صاحب کے دور میں مہنگائی تھی, گورننس کے ایشوز سے, اس کو ختم کرنے کے لیے لایا گیا تھا پی ڈی ایم کو. پی ڈی ایم آ گئی اور اس کا ذمہ دار کون ہے کہ پچھلے 8 ماہ میں ہمارا جو اکانومی ہے وہ کہاں سے 22 ارب سے ریزرو سے لے کے ہم 6 ارب جو کہ دوسرے ممالک ہیں وہاں تک آ گیا. باقی ڈے ٹو ڈے کا آپ کسی بھی بندے سے پوچھیں, ہم سے پوچھ لیں, آپ دیکھ لیں کہ جی کہاں پہ چلے گئے ہیں مہنگائی کی شرح فیصد. اس کے بعد تمام جو انڈیکیٹرز اوپر جا رہے تھے, تمام جو انٹرنیشنل فرمز تھیں, چاہے موڈیز ہو, بلومبرگ ہو, جو ریٹنگز تھی وہ نیچے آیا. اب اس کا ذمہ دار جو بھی تھا, اس سے زیادہ امپورٹنٹ سوال اس وقت یہ ہے کہ اس کو ختم کرنا ہے. اس کو ختم کرنا ہے پولیٹیکل انسٹیبلٹی کو. تو ہم ملک کو معاشی, اگر ہم اسی بلیم گیم میں لگے رہے کہ جناب کون اس کا ذمہ دار تھا, کس نے کیا کیا, کس نے کیا نہیں کیا, اور الٹیمیٹلی پولیٹیکل پارٹیز کے اوپر یہ آ رہا ہے کہ یہ آپ کا کام ہے, چاہے وہ پی ٹی آئی ہے, چاہے وہ پی ڈی ایم میں 13 جماعتیں ہیں, کہ آپ بیٹھیں اسمبلی میں اس کا حل نکالیں. اور اگر حل نہیں نکلتا پھر کیا ہے, پھر یہ ہے کہ جی کبھی فضل الرحمان صاحب بات کرتے ہیں کہ جی ایکسٹینشن دے دی جائے موجودہ اسمبلی کو, پھر آؤٹ آف دی باکس آپ اس کا حل کی طرف فورس کیا جا رہا ہے کہ جی ٹھیک ہے, پھر فائنانس منسٹر بھی آئی ایم ایف سے لے آئیں گے, پھر وزیر اعظم بھی آئی ایم ایف سے لے آئیں. تو میں اعتزاز, شکریہ آپ نے ہمیں وقت دیا. مجھے یہ بتائیں, اتنا بڑا یہ مسئلہ بن گیا ہے اس وقت پنجاب میں, اور یہ پورا کا پورا جو آئینی بحران ہے, اٹ ول لیڈ ٹورڈ سم تھنگ ایلس, اینڈ اللہ نہ کرے کہ اس کے بعد چیزیں تھوڑی سی اور مشکل ہو جائیں. مجھے بتائیں کہ کیا کوئی چانس ہے کہ صدر مملکت ڈی نوٹیفائی کر لیں گورنر کو, یا گورنر آج رات یہ فیصلہ کر لیں اور ڈی نوٹیفائی کر دیں سی ایم کو؟ نہیں, دونوں ممکن نہیں سر, دونوں ہی ممکن نہیں ہے, ممکن ہی نہیں ہے. تو یہ جو 2 تحریکیں ساتھ ساتھ چلائی گئی ہیں, یہ آپ کو لگتا ہے کہ ایک سیف موو تھا پی ڈی ایم کی طرف سے, عدم اعتماد بھی, اور گورنر کو بھی کہہ دیا کہ کانفیڈنس کا ووٹ لے لیں؟ دو پہلے سوال کے بارے میں, جو پہلا سوال ہے کہ کیا گورنر ڈی نوٹیفائی پریزیڈنٹ ڈی نوٹیفائی کر سکتا ہے گورنر کو, آنسر از نو, کیونکہ یہ صوابدید ہے وزیر اعظم کی. انڈر آرٹیکل 48 آف دی کانسٹیٹیوشن صدر ہر معاملے میں پابند ہے وزیر اعظم کے مشورے اور تجویز اور اس کے احکامات سمجھنے کے احکامات تو نہیں ہوتے صدر کو, پر اس کی سفارش جو ہے اس کا پابند ہے.
اور دوسرا ہے جو یہ آپ نے کہا کہ گورنر چیف منسٹر کو ختم کر سکتا ہے، یہ آج تک ابھی تک کوئی سوچ نہیں رہا. میں آپ کو ایک نئی تھاٹ جو صحیح تھاٹ ہے بتا رہا ہوں، یہ سن لیجئے. یہ اس میں چیف منسٹر تو آتا ہی نہیں ہے کہیں، چیف منسٹر کا تو قصور نہیں ہے. چیف منسٹر کو کہا گورنر نے کہ جا کے حلف لو سیشن اس کے لیے، ان اے سیشن ٹو بی کالڈ فار دیٹ پرپز. سیشن جو اس پرپز کے لیے ہوگا اس میں جا کے آپ وہ پہنچا وہاں، اور وہاں سیشن ہی کوئی نہیں. وہ سیشن ہوا ہی جب نہیں تو وزیر اعلیٰ کہاں سے اوتھ لے سکتا ہے؟ اگر کوئی ملزم ہے تو وہ اسپیکر ہے. اسپیکر کی کوئی بات ہی نہیں کر رہا، سارے لگے ہوئے وزیر اعلیٰ وزیر اعلیٰ. وزیر اعلیٰ کو ختم ہو گیا وزیر اعلیٰ، وہ راجا ثناء اللہ لگا ہوا ہے. shall cease to hold office. Cease to hold office when a resolution is passed when he fails to show the numbers in a session. اب وہ سیشن ہی نہیں ہوا. اب وہ کیا کون ذمہ دار کون ہے؟ وہ اسپیکر ہے. اب تو سر اسپیکر کے خلاف جا سکتے ہیں عدالت میں؟ اسپیکر کے خلاف اس طرح جا سکتے ہیں کہ اسپیکر کے خلاف ریٹ کر سکتا ہے گورنر. ایک کانسٹیٹیوشنل آفس ہولڈر ایک دوسرے آئینی عہدے دار کے خلاف ریٹ کر سکتا ہے، سیدھا سپریم کورٹ میں آرٹیکل 184(3) کے تحت جا سکتا ہے. جیسے چیف جسٹس آف پاکستان گئے تھے 2007 میں اگینسٹ دی پریزیڈنٹ آف پاکستان. وہ تھے تو افتخار محمد چودھری اور مشرف، لیکن وہ کیس ہے the چیف جسٹس آف پاکستان ورسز دی پریزیڈنٹ آف پاکستان. اور یہ نہیں سوچ رہا کوئی کہ اس میں پرویز الہی کا تو کوئی کی ذمہ داری نہیں آتی. اور اگر یہ اس طرح کی ذمہ داری آنی شروع ہو کہ اس طرح ایک دن کے نوٹس پہ گورنر کہے چیف منسٹر کو کہ آپ 186 بندے پورے کریں یا جو 65 بندے پورے کریں جس طرح اس میں ہے سندھ اسمبلی ہو مثال کے طور پہ، یہ پورے کریں ورنہ آپ ختم ہے. تو یہ اگر ریت بن جائے تو پھر تو وفاق جس صوبے کو چاہے کل یہ سندھ کو گورنمنٹ کو چیف منسٹر کو اڑا دیں گے تو پرسوں اس کو اڑا دیں گے جو ہے بلوچستان کی گورنمنٹ کو. کسی کے 4 ممبر اگر گئے ہوئے ہوں عمرے پہ تو یہ اس کو اگلے دن نوٹس دے کے کہو کہ لاؤ پورے کرو. وہ کیسے پورے کرے گا؟ یہ اس طرح نہیں ہو سکتا. نہ منشا ہے حکومت کا یہ آئین کا. آئین ایک وفاقی آئین ہے. آئین میں صوبے کے چیف منسٹر یا اس کی گورنمنٹ کو ہٹانا اتنا مذاق نہیں ہے. کل آپ سندھ کی طرف جائیں گے ہم پوری طرح ری ایکٹ کریں گے پاکستان پیپلز پارٹی والے. ٹھیک ہے، نہیں ہو سکتا. جی بالکل. یہ بھی فرمائیے گا کہ اس سچویشن میں جب گورنر نے بھی کہہ دیا ہے کہ آپ ووٹ لیں کانفیڈنس کا اور پھر طریقہ عدم اعتماد بھی ٹیبل پر ہے، تو پرویز الہی صاحب کے پاس یہ آپشن ہے کہ جمعے کو وہ اسمبلیاں تحلیل کرنے کا کہہ سکتے ہیں گورنر کو؟ اگر وہ ڈیفیٹ ہو جاتی ہے ان کی ووٹ آف نو کانفیڈنس. ابھی یہ دیکھیں، اب یہ اسپیکر پہ آ گئی. اسپیکر جب تک ہاؤس ہے اس کا بادشاہ ہے، ہاؤس کا بادشاہ ہے. ہاؤس میں اس کی پوزیشن فائنل ہے. اب اسپیکر کیا کرے گا؟ میرے خیال میں اسپیکر کیا کرے گا؟ اسپیکر اس دن نمبر 1 پہ رکھے گا وہ عدم اعتماد کی تحریک جس پہ اپوزیشن نے 186 بندے اکٹھے کر رہے ہیں. نمبر 2 پہ رکھے گا وہ گورنر کی کا خط، کیونکہ اس کو جس ترتیب میں ملے ہیں اسپیکر کو وہ پہلے اپوزیشن کا ملا ہے، یہ پہلے ملا ہے یہ کہ اپوزیشن کا کہ آپ 186 پورے کریں گورنمنٹ کرے، اور دوسرا ملا ہے گورنر کا کہ وہ کرے. اب اپوزیشن کو پہلے کرنا پڑیں گے 186 پورے کر دیں کیونکہ انہیں کی عدم اعتماد کی تحریک پہلے لی جائے گی، اور وہ جب پورے نہ ہو سکے تو ختم ہو گیا، دوسرا معاملہ ویسے ہی ختم ہو گیا. اور اگر وہ ختم اس طرح بھی ہو سکتا ہے کہ اسمبلی کو ڈیزالو کرنا پڑ جائے کہ دونوں کے پاس 186 نہیں ہے، تو یہ ڈسولوشن کی طرف جا رہی ہے. پر اس میں قصور پرویز الہی کا نہیں ہے، چیف منسٹر کا نہیں ہے. آپ چیف منسٹر کو اس طرح نہیں نکال سکتے. یہ اگر ہے تو اسپیکر کے خلاف ریٹ کرے گورنر
गवर्नर साहब रिट कर सकता है, वो उसको बालों से खींच के नोच के तो कुर्सी पे नहीं बिठा सकता ना, ये तो हमारे आइन में नहीं है। आइन में या लिखे हुए तहरीरन हरफ से या ज़बानी हरफ से आइन चलता है। एतजाज हसन साहब, इसका हल क्या देख रहे हैं आप? अगर आज डीनोटिफाई कर देते हैं गवर्नर वजीर आला को, तो फिर तो ये मामला तूल पकड़ जाएगा। फिर मशरकी पाकिस्तान बना दिया आपने, वफाक से राना सनाउल्लाह आया और उसने कब्जा कर लिया जगह, उसमें क्या फर्क है? कल आप सिंध पे करेंगे तो हम तो मज़ाहमत करेंगे। मैं कह रहा हूँ ये नहीं हो सकता कि आप डी नोटिफाई कर दे चीफ मिनिस्टर को। इस तरह चीफ मिनिस्टर के लिए तो मौका ही नहीं दिया गया, वो सेशन बैठा ही नहीं। चीफ मिनिस्टर कहाँ से 186 बंदे लेके माल रोड पे फिरता रहता, अपने 186 गिनती माल रोड पे कराता रहता। एक हाउस है, उस हाउस के अंदर वो होनी है कार्रवाई, उस कार्रवाई का मालिक और बादशाह स्पीकर है। स्पीकर नहीं कराता, आप स्पीकर को मजबूर करने के लिए अदालत से रुजू करें, ये आईनी तरीका है। इसमें कौन सी दुश्वारी नजर आ रही है मुझे नहीं। ये लेकिन हर बार हम किसी तीसरे फरीक की तरफ ही देखते हैं एतजाज साहब, कभी हम कहीं और देखते हैं, कभी अदालत की तरफ देखते हैं। नहीं फरवा, ये नहीं बात दुरुस्त, ये बात दुरुस्त नहीं। ये दुनिया में ही ऐसे है। आप देखें एल गोर का मुकदमा जब होता है तो किसके खिलाफ होता है? जॉर्ज बुश के खिलाफ, और वो सुप्रीम कोर्ट उसका फैसला कर रहा होता है, अमेरिका के सुप्रीम कोर्ट भी। ये इसका ट्रंप का और बाइडेन का मामला होता है तो अब ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ यूनाइटेड स्टेट्स के पास जा रहा है। ये अदालतों के पास जाते हैं, ये अदालतें हैं इसीलिए कि अगर आप तरीके से आपस में सेटल ना कर सकते हो किसी वजह से, तो आपको अदालतें वो शाइस्ता अंदाज से अदालत में आप जाके उस मामले को मामला फहमी करवा लें उसकी, और उसको रिजॉल्व करवा लें। ये मुझे समझ नहीं आ रही। सारे दिन लोग लगे रहे, परवेज इलाही का ये बात, परवेज इलाही की वो बात, परवेज इलाही इस तरह रह जाएगा, परवेज इलाही उस तरह रह जाएगा। परवेज इलाही का तो अभी चर्चा ही नहीं, अभी तो स्पीकर और गवर्नर के दरमियान मामला है। बिल्कुल। परवेज इलाही का तो उस वक्त आएगा जब वो कोई सेशन होगा और उसमें उसको ये साबित करने पड़ेंगे इतने बंदे, वो उसको सेशन ही नहीं हो। इसी बात पे बंदे साबित करने पड़ेंगे, वोट साबित करने पड़ेंगे। फवाद चौधरी साहब अभी कुछ देर पहले मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे, वो कह रहे थे कि हमारे बंदों को जो है वो कॉल्स की जा रही हैं। तो जाहिर है एक हल्का तो एपॉलिटिकल हो गया है, तो फिर कौन फोन कर रहा है, कॉल कर रहा है, यहाँ से वहां करने की कोशिश कर रहा है? इसके कॉन्सिक्वेंसेस भी तो हो सकते हैं ना। कोई एपॉलिटिकल नहीं होता, ये तो मैं आपको बता दूंगा। और कोई हल्का एपॉलिटिकल, मैं नहीं कहता उनकी इंटरफियरेंस हो रही है, पर एपॉलिटिकल कोई नहीं होता और कभी नहीं होता। पर इसको छोड़े आप, ये वो कोई कह रहा हो, मैं भी कहता हूँ मैं पॉलिटिकल हूँ, तो उसको आप मान लेंगे कि ये पॉलिटिकल हो गया। अब आप इसको सोचें, पहले मेरे साथ ये तो बहस करे कोई कि इसमें आप एक चीफ मिनिस्टर को, कल मुराद अली शाह को कहेंगे एक दिन के अंदर बंदे पूरे करो अपने, और अगर आप नहीं कर सकते तो आप की छुट्टी। इस पे उसका मुकदमा फैसला भी है लार्जर बेंच का, 5 मेंबर बेंच का, मंजूर वट्टू के केस में, कि ये अनरीजनेबल नोटिस नहीं दे। ये तो ट्रैप किया गया कि एक रात को आप कहते हैं कि परसों आप अपने बंदे 186 बंदे कलेक्ट कर लें। ये भी गलत है गवर्नर की तरफ से। अब जब ये गलत है और इस किस्म के मामले को पंजाब हाई कोर्ट, लाहौर हाई कोर्ट 5 जजेस के फैसले से मुस्तरद पहले कर चुकी है, तो फैसला खिलाफ होगा। और पीछे से गुजर अब राना सनाउल्लाह अगर कब्जा करना चाहेंगे आधी रात को परवेज इलाही के घर पे और उसके दफ्तर पे, तो फौज को लाएंगे, रेंजर्स को लाएंगे, ये फौजकशी होगी। ये पंजाब को पता करेंगे, कल बलोचिस्तान को भी पता करने शुरू हो जाएंगे। ये मियां साहब की एक्चुअली ये पार्टी का और राना सनाउल्लाह जैसे उन पार्टी का ख्याल ही ये है कि आप कब्जा कर सकते हैं, जाके सुप्रीम कोर्ट पे हमला कर सकते हैं, जाके आप वफाकी हुकूमत को
थपेड़े मार सकते हैं जब आप चीफ मिनिस्टर पंजाब थे और बीबी शहीद प्राइम मिनिस्टर थी। ये वो वक्त नहीं है, ये ईस्ट पाकिस्तान नहीं हमने बनाना, ये पंजाब की इस तरह हमने धुलाई नहीं होने देनी, क्योंकि आज पंजाब की होगी, कल दूसरे सूबों की होगी। ये क्यों नहीं लोग सोचते? अपनी आवाज को, राना सनाउल्लाह साहब आवाज को धीमी करें, लंबे सांस लें, 2-4 लंबे सांस लें, फिर बात करें सुलझे हुए अंदाज से आइन के मुताबिक। आइन के मुताबिक कोई ये तरीका नहीं है, किसी आईनी शिक में नहीं लिखा कि आप जबरदस्ती जाके कब्जा कर सकते हैं किसी को, अपनी फौज को और अपनी रेंजर्स को लेके। ना फौज इनके साथ तैयार होगी इस पर चलने से। ठीक है सर, सवाल तो ये भी है कि अगर खान साहब एक ही दिन में तमाम तर मामलात कर लेते, यानी असेंबली भी तहलील कर देते, इस्तीफे भी देते, तो सिचुएशन चेंज हो सकती थी। लेकिन यहाँ पर एक ब्रेक। वेलकम बैक। राजा आमिर अब्बास साहब, ये फरमाइएगा कि खान साहब अगर उसी दिन जिस दिन उन्होंने 23 दिसंबर की तारीख दी थी, अगर उसी वक्त असेंबली तहलील करने की भी बात कर देते और इस्तीफों की भी बात कर देते, बल्कि कर देते असेंबली तहलील, तो आपको लगता है कि सिचुएशन कुड हैव बीन चेंज्ड, हो सकती थी कुछ डिफरेंट? देखिए, अगर उसी दिन वो कर देते या नेक्स्ट डे कर देते तो उसमें ये सिचुएशन वोट ऑफ कॉन्फिडेंस और वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस उभर के सामने नहीं आती। लेकिन अब ये उनका एक पॉलिटिकल डिसीजन था, परहैप्स वो ये सोच में होंगे, जो लग रहा है कि शायद इसमें अल्टीमेटली ये देखा जाए कि ऑल ओवर दी कंट्री के जनाब ये इलेक्शंस जो उनसे हैं, अगर मुल्क के 65 या 70% इलाके में दोबारा हो रहे हैं 5 साल के लिए, तो फिर क्यों ना नेशनल असेंबली के भी और ओवरऑल जनरल इलेक्शंस कॉल कर लिए जाए, क्योंकि पर्पस जो उनसा है मुल्क को स्टेबल करने की तरफ जाने का है, ना कि जी इस किस्म की इंस्टेबिलिटी हो कि जी 40 अरब आप सूबाई असेंबली पे लगा दें, फिर 40 अरब रुपया आप लगा दें नेशनल असेंबली के चंद माह के बाद इलेक्शंस पे। तो ये एक उनकी सोच मुमकिन तौर पे नजर आती है कि जनाब वो ये चाह रहे होंगे कि इकट्ठे जनरल इलेक्शंस, जो कि वो कह भी रहे हैं कि मैं चाह रहा हूं कि मुल्क में जनरल इलेक्शंस फौरी तौर पे कॉल किए जाएं। अभी एतजाज साहब ने बड़े अच्छे तरीके से ये बता दिया कि ये जो गवर्नर साहब का आ गया एकदम कि जी आप वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लीजिए, हालांकि इससे पहले वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस आ चुका था। अब अगर आप इसी फॉर्मूले को देखते हैं कि अगर वजीर आजम साहब जो कि कहीं बैरूनी दौरे पे हैं अगर, और 5-6 मिनिस्टर्स गए हुए हैं या 7 मिनिस्टर्स गए हुए हैं, और सदर साहब कहते हैं कि जी कल सुबह आके आप वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लें वजीर आजम को, तो वो तो बाहर हैं या उनकी टीम बाहर गई हुई है और एक सीट से वो जीते हुए हैं, एक के मार्जिन से, या 2 बंदे उनके कहीं और गए हुए हैं, हज पे गए हुए हैं। तो ऐसी सिचुएशन में भुट्टो साहब के केस बिल्कुल उन्होंने कहा कि जी ये मुमकिन नहीं कि वोट ऑफ कॉन्फिडेंस को आप ऐसे ले आए। हाँ, वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस की बात है तो उसमें सिर्फ ये है कि एक टाइम का एक उसमें स्पैन है कि मिनिमम आपने 3 दिन देने, ये नहीं कि उसी दिन आपने 186 बंदे खड़े कर देने हैं। 186 बंदे के लिए मिनिमम 3 डेज और मैक्सिमम 7 डेज के अंदर कहा जाएगा पीडीएम को कि जनाब ले आइए। हमारे आर्टिकल्स में, हमारे लॉ में, आइन में कोई क्लैरिफिकेशन है कि हमने बताना है? पाकिस्तान में लिखा है इस जी ये कासिम सूरी का जब केस हुआ था तो उसमें यही हुआ था कि मोशन जो सा था टेबल हो गया था, नोटिस दे दिया गया था, और उसमें जो मिनिमम 3 दिन का टाइम था गुजर गया। आखिरी 7वें दिन वो हम तरीके अदम एतमाद और गवर्नर साहब का ये कहना कि वोट कॉन्फिडेंस का लें, मैं गवर्नर साहब के पैराए में कह रही हूं कि क्या उनको भी ये बताना पड़ेगा 3-4 दिन पहले? ये कोई आइन में इनकी इसकी गुंजाइश है कि गवर्नर साहब भी पहले बताते हैं? देखिए, गवर्नर साहब सेशन कॉल करेंगे, सेशन कब कॉल करेंगे? सेशन कॉल कैसे होता है कि जब ना हो, ऑलरेडी सेशन है तो फिर स्पीकर का ये डिस्क्रिशन है कि स्पीकर साहब देखेंगे कि जी कब इसको हमने वोट ऑफ जो कॉन्फिडेंस की बात की गई है और दूसरी भी साथ ही जमा है, तो अगर वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस फेल हो जाता है फिर वोट ऑफ कॉन्फिडेंस तो ऑटोमेटिकली उसकी जरूरत ही नहीं पड़ती, वो हो ही नहीं सकता। तो ये टोटली वो जिसको कहते हैं कि डर्टी पॉलिटिक्स हो रही है, इससे बड़ी चीज कुछ नहीं हो रहा। इसको किसी ने
طریقے سے اگر عدالت لے جانے کی کوشش ہو رہی ہے، عدالت میں جائے گا تو طوالت پکڑے گا تو پھر اسپیکر کے خلاف بھی آ چکی ہے. نہیں پھر یہی، کیونکہ اسپیکر کا جو ہے ووٹ آف کانفیڈنس کی بات وہ سیکرٹ بیلٹ کے ساتھ ہے. جب سیکرٹ بیلٹ ہوگا تو آپ کو پتا ہے زرداری صاحب بھی بیٹھے ہوئے ہیں، باقی بھی لاہور میں کافی مجمع لگ جائے گا اور پھر وہی بائنگ اینڈ سیلنگ ہوگی. اس وقت محور ہے نا، لاہور تو محور ہے سیاست کا، اور یہ بھی کہ رات چونکہ بات کی جا رہی ہے کہ لگانے کا ارادہ رکھتے ہیں. ہو سکتا نہیں ہو سکتا. ایک بریک کے بعد عامر عباس صاحب، گورنر راج لگانے کی بھی بات کی جا رہی ہے. کیا پی ڈی ایم کے لیے یہ اتنا آسان ہے یا گورنر پنجاب کے لیے یہ اتنا سہل ہوگا کہ وہ لکھ دیں اور گورنر راج لگ جائے؟ دیکھیے اتنا آسان یہ اس لیے نہیں ہے کہ گورنر راج لگانے کے لیے آپ کو صوبائی اسمبلی سے قرارداد بھی پاس کرانی ہوتی ہے، پھر الٹیمیٹلی صدر مملکت نے کرنا ہے. اور گورنر راج لگانے کے لیے آپ نے 2-3 چیزیں دیکھنی ہے کہ جی صوبے میں کوئی وار لائک سچویشن ہے کیا، خدا نخواستہ یہاں پہ جنگ لگ گئی ہے کیا، اتنی بدامنی پھیل گئی ہے کہ کوئی قابو میں نہیں آ رہا. تو گورنر راج اس انداز میں نہیں لگایا جا سکتا کہ جی بالکل. ہاں اب جو ایشو ہمیں نظر آئے گا وہ یہ آئے گا ان کیس اگر گورنر صاحب ڈی نوٹیفائی کرتے ہیں رات میں، تو اس کے بعد انتظامی مشینری جو ہوتی ہے وہ تو وزیر اعلیٰ کے انڈر ہوتی ہے. اور اگر انتظامی مشینری ان کے احکامات ماننے سے انکار کر دیتی ہے، چاہے وہ وزیر اعلیٰ ہو، چیف سیکرٹری ہوں، آئی جی ہوں، تو پھر ایک ایسی سچویشن آ جائے گی کہ جس کو سامنے رکھتے ہوئے ایک وفاقی حکومت شاید اس چیز کو سوچے کہ جناب اب ہم اس کے فوری ساتھ ہی ان باتوں کو سامنے رکھتے ہوئے ایمرجنسی لگانے کی بات کریں. لیکن الٹیمیٹلی تو یہ عدالت میں جائے گا، اور عدالت میں اگر وہ جائے گا تو پھر یہی پی ڈی ایم غالباً چاہ رہی ہے کہ یہ جو اسمبلی ہے اس کی ڈیزولوشن نہ ہو، یہ طوالت پکڑتی جائے. جیسے وٹو صاحب کا 6 مہینے بعد فیصلہ آیا، 8 مہینے بعد آیا، یہ بھی 3-4 ماہ اگر وہاں پہ چلتا رہے. حمزہ صاحب کا آپ کو یاد ہوگا کہ عدالت نے کہا کہ جی یہ کنٹینیو کرتے رہے جب تک فیصلہ نہیں آتا. ایسا ہی کوئی آرڈر آ جاتا ہے کہ جی چلیں پرویز الہی صاحب چلاتے رہے تو پرویز الہی صاحب بھی خوش ہوں گے، اسمبلیاں بھی برقرار رہ جائیں گی اور الٹیمیٹلی ہم الیکشنز کے، جنرل الیکشنز کے قریب آ جائیں گے. تو یہ ٹوٹلی ایک عوام، پاکستان، اکانومی، ان سب چیزوں کو سائڈ پہ رکھ کے ایک وہ پالیٹکس، ڈرٹی پالیٹکس کرنے کے طریقے کو سامنے لایا جا رہا ہے کہ جناب ایسی سچویشن میں جو اصل ایشو ہے وہ تو اکانومی کا ایشو ہے. ایسی سچویشن میں جب کہ ملک کے سب سے بڑے صوبے میں یہ حالات ہوں گے تو کیا آئی ایم ایف آپ پہ ٹرسٹ کر پائے گا کہ جناب آپ کے ملک میں یہ صورتحال ہے؟ کیا سعودی عرب، یو اے ای، چائنا آپ کے ساتھ بات کرنے کے لیے بالکل جو ہمارے ریئل ٹائم ایشوز ہیں اس پہ تو بات کی نہیں جا رہی ہے. راجہ عامر عباس شکریہ. اعتزاز احسن صاحب بھی موجود تھے. ناظرین، یہ جو بحران ہے نا یہ چھوٹا بحران نہیں ہے، یہ بہت بڑا بحران ہے. اور میں یہ بھی بتا دوں کہ یہ خود ساختہ بحران ہے، یعنی یہ بحران آنا نہیں تھا، بڑی چیزیں سمپلیفائی تھی، لیکن کیا کہیں ہم ایسے چل نہیں سکتے نا، تو ہم نے ایک خود ساختہ بحران پیدا کر دیا. اب اس بحران سے یقینی طور پر معاشی بحران بھی مزید بڑھے گا اور ظاہر ہے پولیٹیکل انسٹیبلٹی تو ہے ہی. لیکن سوچنے کی بات یہ ہے، کیا ہر بار ہم عدالت کی طرف ہی دیکھیں گے؟ ہم جمہوری ملک ہیں، ڈیموکریٹک ہیں، ہم جمہوریت پسند لوگ ہیں، تو کیا ہم اپنے مسئلے، اپنے مسائل، اپنی بات چیت ایک ٹیبل پہ بیٹھ کے حل نہیں کر سکتے ہیں؟ کیا ہر بار ہمیں کسی دوسرے کی جانب دیکھنا پڑے گا؟ ذرا سوچئے. اللہ حافظ.